الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدخته القائلون ولا يحصي نقما أهل العدون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه ويسبح له فيها بالغدو والآصال صلوات. اس سے بلند صلوات دیا کرتے ہیں. تعمیر جنت البقیع کی دعا کی قبولیت لیے بلند صلوات. البقیع فاؤنڈیشن کے محتمم منتظم منصرم بے اشعر زیدی صاحب، ان کے رفقا، ساری ٹیم جو یہاں موجود ہے، ان سب کے توفیقات میں اضافے کے لیے بلند صلوات ہو دیا. حیدرآباد سرزمین ولایت ہے، محبتوں کی زمین ہے، ولایتوں کی زمین ہے، مولائیوں کی جگہ ہے. قدم گاہ مولا علی انجمن امامیہ، آپ سب کی توفیقات میں اضافے کے لیے اور اس رستے میں جو ہم نے طے کیا ہے، انتخاب کیا ہے، اس میں کامیابی کے لیے، ہم سب کی کامیابی کے لیے ہم سب سرخ روح ہوں سیدہ کی بارگاہ میں. اس دعا کی قبولیت کے لیے پھر بھی صلوات ہو رہے ہیں. میرا وعدہ تھا اور میرے لیے اعزاز ہے کہ میں اس سالانہ با ہدف با مقصد، یوں تو ہر مجلس ہماری با مقصد ہے مگر اس مجلس میں مقصدیت بہت روشن ہے، اور ہم سب دو کام کرنے کے لیے یہاں جمع ہوا ہیں، ایک پرسا دینے کے لیے، ایک تسلیت تعزیت دینے کے لیے، اور ایک اپنے حق کے حصول کے لیے، اپنے حق کی بحالی کے لیے. لہذا میرے بھائی نے جیسا فرمایا، میں وعدہ ہو چکا اس لیے حاضر ہوں. اب اس میں جتنا ہمیشہ کی طرح بی بی کرم فرمائیں گی تو کچھ دیر حاضری رہے گی،
میں نے آپ کے سامنے سورہ مبارکہ نور کی 36ویں آیت تلاوت کی ہے۔ اس آیہ کریمہ میں پروردگار عالم نے اپنے کلام میں یوں ارشاد فرما رہے ہیں، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ، حکم الہی ہے کہ ان گھروں کی تعمیر کرو، ان گھروں کی تعظیم کرو جن گھروں میں صبح شام اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں مجلس تو ہو گئی ہے، صلوات پڑھے ذرا محمد والا۔ یہ آیت ہی ہمارے موقف کے لیے، ہم کوئی بات بھی قرآن سے ہٹ کر نہیں کرتے۔ ہمارے عقائد بہت روشن ہیں، ہمارے نظریات بہت واضح ہیں، وہ کوئی اور ہوں گے کہ جنہیں قرآن سورہ بقرہ بھی یاد نہ ہوتا ہو۔ ہم اس گھر سے جڑے ہوئے ہیں جس گھر میں قرآن اترا، لہذا ہمارا کوئی عقیدہ ایسا نہیں ہے جو قرآن اور حدیث سے ہٹ کر ہو، بلکہ عین قرآن اور عین حدیث صحیح ہمارا عقیدہ ہے۔ ایک مرتبہ پھر آپ کی توجہات چاہوں گا، مجمع بہت زیادہ ہے اور بھرپور مجلس ہے، میں ہمیشہ صادق بھائی تشریف فرما ہے، قدم گاہ کے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں، حیدرآباد کے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں، کہ بھرپور مجلس ہوتی ہے اس میدان کے اندر، تو جو علماء کرام تشریف فرما ہے، صاحبان ادب تشریف فرما ہے، پھر ایک مرتبہ آیت کو سن لیجیے گا ہم سے، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ، حکم الہی یہ ہے کہ ان گھروں کی تعمیر کرو، ان گھروں کی تعظیم کرو جن گھروں میں صبح شام اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ جن گھروں میں صبح شام اس کا ذکر ہوتا ہے، صبح شام اس کی تسبیح ہوتی ہے، ان گھروں کو تعمیر بھی کرو، ان گھروں کی تعظیم بھی کرو۔ اب اہل علم بیٹھے ہوئے ہیں، میں تھوڑا سا سہارا چاہوں گا، ان ترفع، پھر ایک مرتبہ آیت سنیے، فی بیوت اذن اللہ، بیوت کا لفظ ہے، مساجد کا لفظ نہیں ہے۔ مساجد بنانے کی آیات قرآن میں بہت ہیں، کوئی مسلمان ہی نہیں ہو سکتا جو مسجد بنانے کی بات نہ کرتا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو مسجد بنانے کی بات کرے وہ تو مسلمان ہے، جو اہل بیت کا گھر گرانے کی بات کرے وہ کون ہے؟ یہ بیت کی بات ہو رہی ہے، مسجد کی بات نہیں ہو رہی۔ یعنی قرآن میں کچھ گھروں کے بنانے کا حکم ہے، گھر وہ جو مشروط ہو، گھر وہ جو منعوت ہو، گھر وہ جو منحصر ہو، گھر جو مزین ہو، گھر وہ جو مرصع ہو ذکر اہل بیت سے، ذکر الہی سے، تسبیح پروردگار سے۔ فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ، ان گھروں کی تعمیر کرو، بیوت، بیت کی جمع بیوت، ان گھروں کی تعمیر کرو جن گھروں میں صبح شام اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اس کی تسبیح ہوتی ہے، ان گھروں کی تعمیر کرو۔ اہل علم سے توجہ چاہوں گا، مجلس سننے تشریف فرما ہے، ان ترفع، رفع، میرے صاحب رفع، میں اس وقت تین زینے اوپر بیٹھا ہوں، نسبتاً اس عزیز سے اوپر بیٹھا ہوں، یہ رفع جو ہے اسے کہیں گے عربی میں رفع۔ مثلا آپ ایک زینہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں نیچے والے دوستوں سے، آپ یہاں ان کی نسبت رفع ہیں، یعنی ارفع ہیں، رفع ہیں، بلند ہیں، جی ارفع و اعلیٰ کا لفظ محاورتاً استعمال ہوتا ہے، آپ نسبتاً ان کی نسبت آپ رفع کی کیفیت میں ہیں۔ عربی زبان میں بھی رفع اور کسر اور ضم اور فتح یہ الفاظ بھی استعمال ہوتے ہیں، تو کسی چیز کو اگر بلند کیا جائے تو کہتے ہیں یہ رفعی حالت میں ہے، یہ بلندی کی کیفیت میں ہے۔ تو رفع یہاں اس بھائی کی نسبت میرا یہاں بیٹھنا ہے، یہ رفع ضرور ہے، مگر ضروری نہیں ہے کہ یہ رفع مانوی ہو۔ ہاں یہ رفع جو ہے مادی تو ہے، یہ مادی طور پر تو میں دو زینے اوپر بیٹھا ہوں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ جو مادی طور پر اوپر بیٹھا ہو وہ مانوی طور پر بھی اوپر ہو۔ واہ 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 واہ
لہٰذا یہی میں ایک جملہ کہہ دیتا ہوں، ہم ذاکرین کی نسبت آپ کا مقام زیادہ بلند ہے۔ ارے بھائی تعریف تو میں آپ کی کر رہا ہوں، آپ خاموش ہوئے ہیں۔ ہم ذاکرین کی نسبت آپ کا مقام ہم سے بلند ہے۔ دلیل کے بغیر بات نہیں ہونی چاہیے نا۔ کیا فرمایا؟ من بکا او ابکا او تباہ کا، جو روئے رلائے رونے کا ماحول بنائے۔ میں شکل بنانے کا ترجمہ نہیں کرتا، میں مجلس اعضا کو کہتا ہوں رونے کا ماحول بنائے، رونے کی شکل بنو۔ رونے والا تو خود ہی شکل بنے گی نا اس کی، اس لیے وہ خود کور ہو رہا ہے، اس کے اندر شامل ہو رہا ہے۔ من بکا او ابکا او تباہ کا، جو روئے رلائے رونے کا ماحول بنائے، اس کے لیے جنت واجب ہے نا۔ جو امام حسین پہ روئے، جی امام صادق کا فرمان سنا رہا ہوں بھائی آپ کو، میرے چھٹے امام فرما رہے ہیں نا، جو امام حسین پہ روئے رلائے اور رونے کا ماحول بنائے، اس پر جنت واجب قرار دے دیا ہے۔ تو سب سے پہلے کون ہے؟ روئے۔ آپ میرے محتاج نہیں ہیں، میں آپ کا محتاج ہوں۔ یہ جو سامنے ہے نا، یہ جو نیچے بیٹھا ہوا ہے، یہ جو مجلس میں آیا بیٹھا ہے نا، اس کا مقام اتنا بلند ہے، یہ میرا محتاج نہیں ہے اور نہ ہی یہ بانی مجلس کا محتاج ہے کہ مجلس وہ کریں گے تو یہ کوئی روئے گا۔ نہیں بھائی، یہ مرضی کی کتاب کھولیں گے، واہ واہ واہ، یہ کسی نوحہ خان کا نوحہ کھولیں گے اور نوحے کا مصرع پڑھیں گے اور رو لیں گے، حسین کی جنت انہیں مل جائے گی۔ مقام آپ کا بلند ہے، آپ جو سامنے بیٹھے ہیں، لہذا یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو نیچے بیٹھا ہوا ہے وہ نیچے ہو۔ تھوڑی گردن ہلا دو بھائی اگر بات جاری ہے تو، یہ کوئی ضروری نہیں ہے جو نیچے بیٹھا ہوا ہے وہ نیچے بیٹھا ہوا ہے، وہ نیچے ہے، وہ نیچے نہیں ہے۔ اور زیادہ روشن بات کہہ دوں آپ کو بھائی، آپ کا مقام کتنا بلند ہے یہ جان کر تسلی ہو کہ ذاکرین ممبر پہ ضرور بیٹھتے تھے، آئیم آپ کے ساتھ بیٹھتے۔ صلوات پڑھیں ذرا، محمد و آل محمد۔ توجہ ہے نا، یہ جو رف ہے، جو میں اس وقت بلندی پر بیٹھا ہوں، یہ رف مادی ہے۔ ضروری نہیں ہے جو رفع مادی کا حامل ہو وہ رفع معنوی کا بھی حامل ہو۔ تو بس رفع کی دو قسمیں ہو گئیں، ایک رفع مادی، کسی چیز کا مادی طور پر بلند ہونا، ٹھیک ہے، ایک رفع معنوی ہے کہ نہیں۔ مادی طور پر تو بہت بڑی عمارت نہیں ہے، بہت بڑی چیز نہیں ہے، کوئی چیز بنی بھی نہیں ہے، لیکن معنوی طور پر اس کا مقام اتنا بلند ہے کہ بظاہر وہ زمین پر بیٹھا ہے مگر عرش والے اسے سلام کرتے ہیں۔ یہ ممکن ہے، یہ ممکن ہے۔ اب رف کی آیت کیا کہہ رہی ہے؟ فی بیوتن اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ، ان گھروں کی تعمیر کرو، ان گھروں کی تعظیم کرو جن گھروں میں صبح شام اللہ کی تسبیح ہوتی ہے اور اس کا ذکر ہوتا ہے۔ یعنی اب دو کام کر رہے ہیں، مادی طور پر بھی انہیں تعمیر کرنا ہے، یہ ہے رفع مادی، اور معنوی طور پر بھی انہیں تعمیر کرنا ہے، اسے کہتے ہیں تعظیم، یعنی تعمیر اور تعظیم۔ بات روشن ہے؟ کچھ گھروں کی تعمیر بھی کرنی ہے، کچھ گھروں کی تعمیر بھی کرنی ہے، کچھ گھروں کی تعظیم بھی کرنی ہے۔ گھر کون سے ہیں؟ جن گھروں میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ اگر کسی مسجد میں اللہ کا ذکر نہ ہو تو اسے گرانے کا حکم ہے، واہ واہ واہ، اور اگر کسی گھر میں اللہ کا ذکر ہو رہا ہو تو اسے بنانے کا حکم ہے، واہ واہ، تو اہمیت کا حامل ہے اللہ کا ذکر۔ واہ، اگر ذکر الہی ہوا، ایسا ہے نہیں ہوا، مسجد ضرار کا مطلب جس گھر کو بنایا گیا اللہ کے ذکر کے لیے تھا، مگر اس میں اللہ کے ذکر کے علاوہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ تو اب اگر کسی گھر میں، کسی مسجد میں اللہ کے ذکر کے علاوہ سب کچھ ہو رہا ہو تو وہ اللہ کا گھر نہیں ہے، اسے گرانے کا حکم دیا، نبی مکرم کو حکم آیا، سرکار نے اس کے اوپر عمل کیا۔ توجہ ہے؟ بات بہت روشن ہے۔ حکم الہی ہے کہ ان گھروں کی تعظیم و تعمیر کرو جن گھروں میں اللہ کا ذکر صبح شام اس کی تسبیح ہوتی ہے، بنانے کی بات ہے۔ عزیزو، یہ مسئلہ جنت البقیع کا،
یہ جہاں یعنی میں مجھے آپ اجازت دیجئے اختلاف اور سوچ مختلف ہو سکتی ہیں، مگر مجھے اجازت دیجئے کہ یہ مسئلہ دو زاویوں سے دیکھا جائے، دو زاویوں سے اسے دیکھا جائے۔ ایک زاویہ ہے مذہبی دینی زاویہ، اور ایک زاویہ ہے سیاسی اور سماجی زاویہ۔ وہ جو دینی اور مذہبی زاویہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ گھر باقی رہتے، یہ مزار باقی رہتے، یہ مرکز اگر باقی رہتے، تو مختصر اگر ایک لفظ میں کہوں تو پھر بہت سے لوگ کہاں رہتے، پھر بہت سے لوگ کہاں ہوتے ہیں، پھر بہت سارے لوگ کیوں ہوتے، ان کا وجود کیوں رہتا۔ وہ اصلی چیز کو، اس اصلی چیز کو گرا دو، اسے ہٹا دو، اسے ختم کر دو، تو شاید ان کے گمان میں یہ تھا کہ ان کے لیے کوئی جینے کا اور رہنے کا راستہ بنتا۔ مسئلہ سیاسی ہے، مسئلہ مذہبی ہے۔ مذہبی زاویہ یہ ہے کہ جن کے نہ بڑوں کی ولادتوں کا پتا، نہ جن کے بڑوں کی مرنے کا پتا کہ کہاں کیسے کیا ہوا۔ سلوات پڑھیں ذرا، میں عرض کرتا ہوں، میں یہ میں کوئی جذباتی باتیں نہیں کر رہا، بہت ہی سوچ سمجھ کر بات کر رہا ہوں، بہت ہی انتہائی تجزیاتی گفتگو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، انتہائی تجزیاتی گفتگو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ جن کا کوئی پس منظر نہ ہو، جن کے ہاں کوئی بڑا بڑا نہ ہو، جی اگر آج ہماری وجہ سے کسی کو بڑا مان بھی لیں تو کل اسی کے خلاف بات کریں گے۔ یہ ہسٹری ہے، یہ ان کی تاریخ ہے، یہ ان کے معاملات ہیں۔ جی غیر معیاری زندگیاں، غیر معیاری زندگیاں، یہ میری بات بارہا کی ہے، میں کئی دفعہ کر چکا ہوں، ذرا لہجہ بدل کے، لفظ بدل کے بولتا ہوں، ہر جگہ ایک ہی آواز، ہر جگہ ایک ہی پکار، ہر جگہ ایک ہی مطالبہ۔ میرٹ پہ تقرریاں ہونی چاہیے، میرٹ پہ داخلے ہونے چاہیے، میرٹ پہ پارٹی ٹکٹس ملنا چاہیے، میرٹ پہ تبادلے ہونے چاہیے، میرٹ پر ماننا چاہیے۔ ہم بھی تو 1400 سال سے یہی کہہ رہے ہیں، نبی کے بعد میرٹ پہ ماننا چاہیے۔ جو غیر معیاری پیشوا رکھنے والے لوگ ہیں وہ کہاں جاتے اگر یہ نہ کرتے؟ انہوں نے اپنی اس کمزوری کو چھپانے کے لیے کہ ہمارا تو کوئی بڑا ہے نہیں، یہ ایک سیاسی مسئلہ تھا، اس اعتبار سے سیاسی اور سماجی مسئلہ تھا کہ ان کی قبر لوگوں کے لیے ہادی ہے، ان کی زندگی لوگوں کے لیے ہادی، ان کا جینا ہدایت۔ یہ بچہ سوال کرتا ہے نا کہ جب میرے مولا امام رضا کو معلوم تھا کہ اس میں زہر ہے تو حضرت نے وہ انگور کیوں لیے، یا مولا حسین کو پتا تھا کہ کربلا میں میں شہید کر دیا جاؤں گا تو آپ وہاں گئے کیوں، یا امام اہل بیت کو جب زہر دیا گیا تو انہوں نے زہر کو لے کیوں لیا، اس زہر کو لے کیوں لیا، کیا سبب تھا؟ تو میں نقل صاحب کا بڑا حسین تجزیہ ہے اس کے اوپر، وہ میں انہی کے نام سے نقل کر دیتا ہوں۔ نقل صاحب فرماتے ہیں کہ ان کا جینا بھی ہدایت، ان کا دنیا سے جانا بھی ہدایت۔ جب یہ دیکھتے تھے کہ ہمارے جینے سے ہدایت ملے گی تو زہر اثر نہیں کرتا تھا، اور جب یہ دیکھتے تھے کہ ہماری شہادت سے ہدایت ملے گی تو زہر اثر کر جاتا۔ یہ گھرانہ وہ گھرانہ ہے جن کا جینا بھی ہدایت، جن کا دنیا سے جانا بھی ہدایت۔ تو ایک تو مسئلہ سماجی مسئلہ تھا، کیا کریں، ان کے پاس تو کوئی بڑا ہے نہیں، ان کے پاس تو کوئی اہم آدمی ہے نہیں، تو انہوں نے کہا نہیں، وہ بھی آثار مٹا دو، ساری چیزیں مٹا دو۔ یہ ایک، لیکن کیا ایسا کرنے سے یہ مسئلے کا حل تھا؟ یہ مسئلے کا حل ہے اس لیے کہ پروردگار عالم نے، اللہ ہے یا نہیں، گردن لاؤ بھائی، اللہ ہے، جب اللہ ہے نا تو اس اللہ نے ہی یہ اعلان کیا ہے، وَيُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ۔ کچھ لوگوں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ وہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھائیں، واہ
اور اللہ تو اپنے نور کو روشن رکھے گا چاہے کافروں کو برا لگتا ہو۔ اب مجھے ایک جملہ اور یہی اسی آیت کے اوپر کہنے دیجئے، اللہ نے اہل بیت کی اللہ نے اہل بیت کے دشمنوں کی ساری طاقت کو پھونک بولا ہے، اتنا ذلیل کیا ہے ان کی طاقت۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، پھونکوں سے ساری طاقت ایک جگہ جمع کر لے، تو ان کی ساری طاقت کو اللہ نے پھونک بولا ہے، پھونک۔ واہ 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 واہ، اس سے زیادہ اور ذلیل کیا کرے گا اللہ اہل بیت کے دشمنوں کو۔ اللہ کا تبرہ کرنے کا طریقہ بھی اللہ کا ہے۔ صلوات پڑھنے ذرا، محمد و آل محمد۔ تو یہ طریقہ ٹھیک نہیں تھا، انہوں نے ایسا کرنا چاہا اور جنت المعلیٰ کو مسمار کیا، جنت البقیع کو مسمار کیا۔ میں آپ سے توجہ چاہوں گا، تین میرے عزیزوں، میرے بچوں، جوانوں، آپ سے بات کروں، تین مسلکوں کو مسلمانوں کے درمیان برطانوی سفارت خانوں نے ایجاد کیا۔ پرانا استعمار، پرانا استعمار، ایک بہائیت، ایک قادیانیت اور ایک وہابیت، تینوں کی تاریخ پیدائش بھی ایک ہے، تینوں کی تاریخ پیدائش بھی ایک ہی ہے اور تینوں کے محل ولادت بھی ایک ہی ہے۔ کہاں پیدا ہوا ہے یہ؟ بہائیت، قادیانیت۔ بھائی آپ لوگ تھک تو نہیں رہے؟ بہائیت، قادیانیت، یہاں آثار آئے ہیں تو ان سے آگے نظر آتے ہیں جہاں خود آئے تھے۔ واہ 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 واہ، جی یہاں آثار آئے ہیں تو ان سے آگے نظر آتے ہیں۔ واہ واہ واہ، لہذا یہاں کے لیے انہوں نے قادیانیت کو ایجاد کیا اور عرب دنیا کے لیے انہوں نے وہابیت کو ایجاد کیا۔ بہائیت کے پاس وہاں کے سمجھدار لوگوں نے ان کا قلع خما کیا اور ان کو کمزور کیا، اور آج بظاہر وہ ان ممالک کے اندر زیادہ نظر آتے ہیں جن ممالک کے اندر جن لوگوں نے گویا بنا، میرے اداروں کے لوگ بیٹھے ہوئے چاہیں تو انہیں نوٹ کریں اور ذرا جا کے تحقیق کریں، میں کوئی نئی بات تو کر نہیں رہا۔ یہ جو ابھی جو موجودہ شہزادہ ہے، ابھی جو موجودہ شہزادہ ہے، شاید آج کل میں آنے والے ہیں، جی جی، یہ جو ابھی جو موجودہ شہزادہ، یہ تو کہہ چکا نا ایک سال پہلے کہ ہم نے پاکستان کے اندر اپنے نظریے کو پھیلانے کے لیے مسجدیں بنوائیں، ہم نے اپنے نظریے کو پھیلانے کے لیے بہت کچھ خرچہ کیا، تو یہ کچھ ہوا، سب کچھ ہوا۔ لیکن عزیزو 1900، عجیب اتفاق ہے، 21 اکتوبر، آج کیا ہے 18، تین دن کے بعد یہ روز انہدام جنت البقیع ہے انگریزی حساب سے، 21 اکتوبر 1925، توجہ ہے، معاف کیجیے، اپریل کا مہینہ ہے نا، تو ابھی اکتوبر کس نے کہہ دیا، ابھی مہینہ کون سا، 21 اپریل، یعنی تین دن کے بعد۔ اب ظاہر ہے میں آپ سے سہارا کیوں چاہ رہا ہوں، اس لیے تو چاہ رہا ہوں، یا تو بولو نہیں بولو تو صحیح بولو جی، 21 اسی مہینے کی، اسی اپریل کے مہینے کی، اسی مہینے کی 21 تاریخ 1925، پورے 3 دن کے بعد 99 سال ہو جائیں گے۔ یعنی میں اپنے بھائیوں سے کہوں گا، اشر بھائی سے کہوں گا کہ آئندہ سال بھی حیدرآباد میں ہی کریں پروگرام، تاکہ یہ سو سالہ یہ عزاداری، 100 سالہ عزاداری کی مجلس یہاں پر منعقد ہو۔ پورے 100 سال سے 1 صدی گزر گئی ہے، یہ جو کچھ ہوا اس کا ایک سیاسی پس منظر یہ تھا، اور اس کا جو مذہبی پس منظر ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ مراکز کو گرا کر اہل بیت سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ علمی طور پر عزیزو، ایک آیت ہے سورہ مبارکہ توبہ میں اور ایک حدیث ہے جو جعلی حدیث ہے، جو موضوع حدیث ہے جسے ہم حدیث نہیں مانتے،
جو گھڑی ہوئی حدیث ہے. یہ دو ایسی چیزیں ہیں جن کو دلیل کے طور پر یہ لوگ لیتے ہیں اور استدلال کے طور پر بیان کرتے ہیں. آیت ہے سورہ مبارکہ توبہ کے اندر, اور آیت میں ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ وَهُمْ مَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ. خبردار میرے حبیب, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا, ان کی جنازوں پر نماز نہ پڑھا کرو, ان کے جنازوں پر نماز مت پڑھا کرو, ان کی نماز جنازہ نہ پڑھا کرو, وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ, اور ان کی قبروں پہ نہ جایا کرو. اب یہاں ان کی میں کہہ رہا ہوں, لیکن یہ مفرد کا صیغہ ہے, اس کی قبر پر مفرد کا صیغہ ہے, یعنی نبی مکرم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ نماز جنازہ اس کی نہ پڑھو اور اس کی قبر پہ نہ جاؤ, اس لیے کہ وہ کافر مرے ہیں اور فاسق مرے ہیں. تو اس آیہ کریمہ کو لے کر سورہ توبہ کی دلیل یہ دی گئی کہ نبی مکرم کو قبر پر جانے سے روکا گیا ہے. اچھا, نبی مکرم اگر قبر پہ جانے سے روکے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ نبی قبر پہ جاتے تھے نا, یعنی سرکار کا ایک عمل تھا نا مکمل, اس عمل سے سرکار کو روکا جا رہا ہے. تو پھر اگر یہ مان لیں کہ نبی کو قبر پہ جانے سے روکا جا رہا ہے, تو نبی کو تو نماز جنازہ سے بھی روکا جا رہا ہے, تو پھر نماز جنازہ کے بھی منکر ہو جاؤ گے تم. نہیں, مراد یہاں پر نماز جنازہ پڑھنے سے نہیں روکا جا رہا, ایک منافق مرا تھا ابن ابی جس کی جنازے سے پڑھنے سے روکا گیا تھا, ایک منافق مرا تھا اس کے جنازے کو پڑھنے سے روکا تھا. خبردار, منافقوں کی نماز جنازہ مصطفیٰ نہیں پڑھائیں گے, خبردار, اس کی قبر پہ آپ نہیں جائیں گے, اس کی حیثیت ہی نہیں ہے کہ آپ اس کی قبر پہ جائیں. ایک تو یہ آیت لے کر استدلال کیا جاتا ہے, دوسری ایک حدیث ہے. اچھا, حدیث کے لیے میں علماء کرام سے توجہ چاہوں گا, عجیب میں اس کو یادداشت بھی کر کے لے کر آیا ہوں. ابل حیاج اسدی, یہ اس کا راوی ہے. دیکھیں, اصلی چیز اگر میرے محترم سننے والوں کے ہاتھ میں آ جائے گی نا, تو چار جگہ بات کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی کہ آخر یہ ایشو کیا ہے, مسئلہ کیا ہے. حدیث لے کر آئے ہیں جس کا راوی ہے ابل حیاج اسدی, وہ کہتا ہے کہ قال لی علی بن ابی طالب انی لابعثک علی ما بعثتنی علیہ رسول اللہ ان لا تدعا تمثالا الا تمسته ولا قبرا مشرفا الا سویتا. یہ متن ہے اس روایت کا. روایت کا جب بھی, میرے بچوں جوانوں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ جب بھی کسی روایت کسی حدیث کو پڑھیں تو اس کے لیے کچھ قاعدے قانون, کچھ فارمولے, کچھ اصول ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ دیکھا جائے گا اس کا راوی کون ہے, یعنی راوی کی اعتبار سے اس کی سند کو پرکھا جائے گا. اگر بیچ میں راوی ایسے آ گئے ہیں کہ جو معتبر نہیں ہیں, جھوٹے ہیں, جی مثال کے طور پر ناسبی ہیں, کافر ہیں, مشرک ہیں, منافق ہیں, تو حدیث اپنی سند سے گر جائے گی. دوسرا جو پرکھنے کا طریقہ ہے وہ ہے متن حدیث, یعنی راوی ممکن ہے کہ ان کے اندر کوئی کمزوری نظر نہ آ رہی ہو, لیکن متن قرآن کے خلاف ہے. مثلا متن جو ہے وہ اور صحیح حدیثوں کے خلاف ہے. اگر متن قرآن اور صحیح حدیث کے خلاف ہے تو پھر کہا جائے گا کہ یہ روایت بھی, یہ حدیث بھی معتبر اس لیے نہیں ہے کہ اس کا متن ٹکرا رہا ہے قرآن کی صحیح آیات سے. تیسری چیز جو دیکھی جائے گی وہ یہ دیکھی جائے گی کہ مفہوم حدیث کیا ہے. یعنی میں تین اصول دے رہا ہوں آپ کو, ایک سند, ایک متن, ایک مفہوم حدیث. تھک تو نہیں رہے میری باتوں سے؟ بڑی عنایت آپ کی. ایک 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 سند, سند کے اعتبار سے اگر پورا ہے تو پھر دیکھا جائے گا کہ متن کیا کر رہا ہے. متن بھی کوئی ٹکرا نہیں رہا کسی چیز سے تو پھر مفہوم دیکھا جائے گا. مفہوم اگر متضاد ہے, مفہوم اگر بات کو نہیں پہنچا رہا, تو پھر وہ حدیث اپنے اعتبار سے گرنا شروع ہو جائے گی. اتفاق یہ ہے کہ تینوں زاویوں سے, تینوں پہلوؤں سے یہ حدیث مردود ہے. ہاں, میں نے ٹیکنیکی زبان میں بولا ہے مردود ہے. یہ حدیث رد شدہ ہے, اس کو قابل غور نہیں ہے. یہ پہلی بات, بات کروں آگے کروں؟ پہلی بات, اس کی سند کیا ہے؟ اس کی سند ہے کہ اس کے اندر راوی آیا ہے ابل حیاج اسدی,
ابلحیاج اسدی کے لیے، ابلحیاج اسدی کے لیے تین کمزوریاں راویوں نے، تین کمزوریاں محدثین نے بیان کی ہیں، تین کمزوریاں محدثین نے بیان کی ہیں. سب سے پہلی، یہ ناسبی تھا، یہ خود تھا ہی علی مولا کا دشمن. جو اہل بیت کا دشمن ہو، اہل بیت کی تعلیم ہم اس سے لیتے ہی رہے ہیں. یہ اصول اصول بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ ناسبی ہے. دوسرا اس کی کمزوری یہ ہے کہ یہ مبغض ہے، بغضی ہے. منصف اور ہوتا ہے، بغضی اور ہوتا ہے. آپ مجھے اچھے نہیں لگ رہے، آپ میں آپ کو اچھا نہیں لگ رہا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نہیں ہوں. آپ نہیں ہیں، آپ ہیں. مجھے آپ اچھے نہیں لگ رہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کا وجود ہی نہیں ہے. بعض لوگ بغضی ہوتے ہیں، اور جو بغضی ہے وہ منصف نہیں ہے، اور جو منصف نہیں ہے اسے دین کیسے لیں گے؟ اسے دین کیسے لیا جا سکتا ہے؟ تیسری، دوسری کمزوری اس کی، اور تیسری کمزوری اس روایت کے اندر یہ ہے کہ یہ خبر واحد ہے. اس کے علاوہ کسی اور نے بتایا اس حدیث کو، اس فرمان کو؟ ابھی فرمان میں نے آپ کو سنایا ہی نہیں ہے جی. اس فرمان کو اس کے علاوہ کسی اور نے بھی بیان کیا؟ اس کے علاوہ تو کسی اور نے بیان ہی نہیں کیا. تو ایک آدمی ہے اتنا بڑا مسئلہ لے کر آیا ہے، ایک آدمی پر ہم دین کا فیصلہ کیسے کریں گے؟ اب وہ فیصلہ کیا ہے جو یہ لے کر آیا ہے؟ اب اس حدیث کی، یہ تو ہو گئی سند، اس حدیث کے متن کو آپ لے لیجئے، کیا کہہ رہا ہے متن؟ قال علی، علی بن ابی طالب، کون کہہ رہا ہے؟ ابلحیاج اسدی کہہ رہا ہے کہ مجھ سے رسول اللہ نے فرمایا. اب ذرا دیکھیے، خیرستانیاں دیکھیے، فنکاریاں دیکھیے. کہتا ہے قال علی بن ابی طالب، مجھ سے علی بن ابی طالب نے فرمایا، انی لاب اسوکا، میں تمہیں وہ کام دے رہا ہوں، علام آباستنی علیہ رسول اللہ، جو رسول اللہ نے مجھے دیا ہے. مولا گویا اسے کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں ایک ایسا کام دے رہا ہوں جو رسول اللہ نے مجھے دیا ہے. پہلے تو علی اسے بولتے ہی نہیں ہے جو اپنا کام کسی اور پہ ڈالتا ہے. صلوات پڑھ رہا محمد و آل محمد. بھائی بہت، آپ خالصتاً میں مدرسے کی گفتگو لے بیٹھا، اور آپ کے توجہات بھی ہیں میرے ساتھ، میں مجھے مجبور کر رہے ہیں کہ میں بات مکمل کروں. پہلی بات تو یہ کہ یہ راوی خبر واحد، یہ ناسبی، اسی طرح یہ مبغض، بغضی، لہذا راوی کا اعتبار گر جانے سے، سند گر جانے سے روایت بھی گر گئی. دوسری بات اس کی یہ ہے کہ متن، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کو کام دیا، اور مولا علی فرما رہے ہیں کہ میں وہ کام تمہیں دے رہا ہوں جو رسول اللہ نے مجھے دیا. علی بن ابی طالب نے خود کام نہیں کیا وہ مسئلہ جی. اور وہ کام کیا ہے؟ وہ کام یہ ہے کہ ان لا تدع تمثالا الا تمسته، اگر کہیں بت بنا ہوا دیکھو تو اسے گرا دینا. میں چاہ رہا تھا نا آپ بولیں اگر کہیں بت بنا ہوا دیکھو. ارے بھائی، تمہارے اندر کے بت اب تک نہیں ٹوٹے. علی بن ابی طالب کا تو، علی بن ابی طالب کا تو خاصہ ہی یہ ہے کہ علی نے بت گرائے. بت گرانے کے لیے آ گئے تھے نا بنی نذیر کے لوگ رسول اللہ کی خدمت میں کہ ہم آپ کے اوپر ایمان لانا چاہتے ہیں، مگر تین ہماری خواہشات ہیں، تین مطالبات ہیں. پہلا مطالبہ تو یہ ہے کہ ہم سے نماز پڑھنے کا نہ کہا جائے. واہ، میں آہستہ سے کہتا ہوں، کہیں یہ کسی اور کا بھی نہ ہو مطالبہ کہ مولانا یہ ہماری طرف سے بھی لگا دیجئے بات. جی یا رسول اللہ، ہمیں مسلمان ہونا چاہتے ہیں مگر ہمیں نماز پڑھنے کی ہم سے خواہش نہ کی جائے. اچھا، حضرت نے فرمایا اور کیا خواہش ہے؟ کہا دوسری خواہش یہ ہے کہ ایک سال تک بتوں کی پوجا سے ہمیں نہ روکا جائے. اچھا، سرکار نے فرمایا اور کیا بات ہے بھائی؟ تو کہنے لگے کہ ایک سال کے بعد ہمیں جب بتوں سے ہم ہاتھ اٹھائیں تو ہمیں نہ کہا جائے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے بت توڑیں. حضرت نے فرمایا تمہاری دو باتیں تو مجھے ماننے کی اجازت ہی نہیں ہے، نہ میں تم سے نماز کو چھڑوا سکتا ہوں، اور نہ تمہیں ایک لمحے کی اجازت دے سکتا ہوں کہ بت کی پوجا کرو. ہاں، تیسری بات کو میں مان لیتا ہوں، ہمارے پاس توڑنے کے لیے علی موجود ہے. یہ
یہ کون سی بات ہوئی کہ مولا فرما رہے ہیں کہ بت توڑنے کے لیے نبی نے مجھے کہا تھا اور اب میں بت توڑنے کا کام تمہیں دے رہا ہوں؟ اللہ تمستا ہو ولا قبرن مشرفن، اور نبی نے مجھے یہ کام دیا کہ اگر بت نظر آئے تو گرا دینا، اور نبی نے مجھے کام دیا کہ اگر کوئی قبر دیکھو جو بہت بڑی بنی ہوئی ہے تو کیا کرو، الا سویتا ہو، اسے برابر کر دینا. اس میر صاحب اس سے بھی میں نے استفادہ کیا ہے، یہاں اگر ہم کچھ دیر کے لیے سلمنا فرض محال کو فرض کر رہے ہیں، ہم یہ مان بھی لیں کہ یہ سرکار سے فرمایا، تو یہاں تو الٹا قبر بنانے کی بات ہو رہی ہے. ولا قبرن مشرفا، کسی قبر کو غیر معمولی انداز سے دیکھو تو اس کے مطابق کر دینا جیسا صاحب قبر ہے. یہاں سویتہ سے مراد اس کے مطابق لے آنا جیسا ہے. اگر وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کی قبر کو بلند بنایا جائے، مزار بنایا جائے، تو اس مزار کو گرا دینا، اور اگر وہ مزار کے قابل ہے تو اسے مزار رہنے دینا. یہ ایک اس روایت کو ابن تیمیہ نے نقل کیا ہے التوسل والوسیلہ کے اندر. اچھا میرے خیال سے یہ کافی ہے کہ جس نے نقل کیا ہے کہ وہ کیا چاہتے تھے. بہت ہی واضح میرا پیغام عزیزان گرامی کہ جنت البقیع کی تعمیر ہم تمام مسلمانوں کی آبرو کا مسئلہ ہے. میں آج قدم گاہ مولا علی کی اس سالانہ اس پروقار شکوہ مجلس عزام میں آرمی چیف سے مطالبہ کروں گا، صدر مملکت سے مطالبہ کروں گا، وزیر اعظم سے مطالبہ کروں گا، وزیر اعلیٰ سندھ سے مطالبہ کروں گا، اور یہاں موجود اداروں کے اور حفاظتی اور نظارت رکھنے والے اداروں کے تمام ذمہ داروں سے مطالبہ کروں گا کہ آپ مسلمان ہیں، آپ کو بھی مرنے کے بعد جواب دینا ہے. ہم پاکستانیوں کی کچھ آرزوئیں ہیں، ہم پاکستانیوں کے کچھ درد ہیں، اگرچہ پورے دنیا کے مسلمانوں کا یہ درد ہے، لیکن ہم چونکہ اس وقت حیدرآباد میں قدم گاہ مولا علی پر یہ مجلس کر رہے ہیں، لہذا ہم سب کی آرزو ہے، ہمارا مطالبہ ہے آپ سے، ہماری پرزور اپیل ہے آپ سے کہ آپ ریاستی سطح پر، حکومتی سطح پر سفارتی تعلقات کو اور سفارتی رستوں سے اپنی ذمہ داریوں کو ادا کریں. یہ نہ کہیں کہ ہم کیا کر لیں گے، ان کا تو عقیدہ یہ ہے، ان کا تو نظریہ یہ ہے. نہیں، اب مکہ اور مدینہ کے قریب وہ ناجائز کام بھی ہو رہے ہیں جو ان کی حکومت نے پاس کر دیے ہیں، ہم تو پھر جائز چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں، ہم تو اپنا حق مانگ رہے ہیں. لہذا آپ مطالبہ یہ کر کے بھی، کہہ کر بھی ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جب آپ کے ہاں بہت سارے اور کام ہو رہے ہیں جو اب تک نہیں ہوتے آئے، تو یہ کہنا کہ صاحب یہ تو نہیں ہوتا، یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا، اب وہ ملا مولویوں کی بھی وہاں کیفیت وہ نہیں رہی ہے جو ملا مولویوں کی کیفیت ماضی میں تھی. لہٰذا میں آپ کے توسط سے، اپنے اس محترم مجمع کے توسط سے، ذمہ داروں سے اپیل کر رہا ہوں، اور یہاں آج کی قرارداد کے اندر بھی یقیناً اس بات کا اگر کوئی اہتمام ہے تو بہت اچھا ہے، ورنہ ایک تحریری طور پر بھی اس طرح کی تحریر روانہ ہونی چاہیے کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جنت البقیع کو، اور یہ بہت واضح طور پر کہنا چاہتے ہیں. میں کوئی زیادہ بات کرنے کا عادی نہیں ہوں، بہت تول کے سوچ کے بولنے کا عادی ہوں، لیکن بہت ہی اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنے مادی وسائل کو اپنے اوپر خرچ کرنے کے بجائے ان سب پیسوں کو جمع کر کے سیدہ کے مزار کی تعمیر کے لیے ہر چاہنے والا اپنے حصے کی ایک اینچ ضرور دے گا. اور ہم یہ بھی نہیں چاہتے آپ سے کہ آپ بنائیں، آپ پر کوئی خرچہ آ جائے. یہ تمام دنیا کے شیعان حیدر کرار، سیدہ کے بچوں کے ماننے والے، یہ مزار خود اپنے خرچے سے بنائیں گے اور شان سے بنائیں گے، اور ایسی زری بنائیں گے کہ ہم مدینہ منورہ کی اس سیدہ کی زری کو جب دیکھنے جائیں گے تو ہمیں کربلا یاد آئے گی، ہمیں امام حسین کا روزہ یاد آئے گا. اس شان سے امام حسین کا روزہ تعمیر، بی بی کا روزہ تعمیر ہوگا، چار چار اماموں کے روزے تعمیر ہوں گے، اور تمام ائمہ بقیع کے مزارات کے ساتھ وہاں جو 10,000 صحابہ کرام کی خبریں ہیں، جیسا کہ میرے بھائی نے کہا، وہاں ازواج رسول کی خبریں ہیں، وہاں امہات الائمہ کی خبریں ہیں، وہاں امہات الاہل بیت کی خبریں ہیں، وہاں میرے بچوں جوانوں آپ کو پتہ ہو کہ وہاں جناب
شہربانوں کی خبر بھی ہے، وہاں جناب رباب کی خبر بھی ہے، وہاں امام حسین کی، امام زین العابدین کی مادر گرامی کی خبر بھی ہے۔ مجھے توفیق ہوئی کہ میں جب حج کے لیے گیا تو جنت البقیع کا جو صدر دروازہ ہے اس سے جب آپ جائیں گے اندر تو سیدھے ہاتھ کی طرف ائمہ بقیع کی قبریں ہیں، جناب زہرا کی قبر ہے، ہاں امام جعفر صادق کی قبر ہے، امام محمد باقر کی قبر ہے، امام زین العابدین کی قبر ہے، امام حسن مجتبیٰ کی قبر ہے، اور جب آپ دوسری جانب جائیں گے، الٹی طرف جائیں گے، باہمی جانب جائیں گے تو تھوڑا سا آگے جائیں گے تو گرل کے ساتھ ساتھ جب چلتے ہوئے جائیں گے تو کچھ فاصلے پر دو یا تین گرلیں چھوڑ کر تو ایک قبر آپ کو زیارت کرنے کے لیے اس پہ حاضری ہوگی آپ کی، اور وہ قبر ہے مادر عباس کی، حضرت عباس علمدار کی مادر گرامی۔ میں حضرت ام البنین کی قبر اتھر پر کھڑا تھا، بی بی کو سلام کر رہا تھا کہ جنت البقیع کے صدر دروازے سے لبنانی حاجیوں کا ایک قافلہ داخل ہوا اور وہ ایک نوحہ پڑھتے ہوئے اندر آ رہے تھے، وہ نوحہ پڑھتے ہوئے اندر آئے تھے اور وہ بی بی کی قبر کی طرف بڑھ رہے تھے، اور بڑھتے ہوئے وہ ایک نوحہ کا مفہوم یہ تھا کہ اے مادر عباس تمہاری قبر تو مل گئی، ہمیں مادر حسین کی قبر کا پتہ بتا دو، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، آوازیں بلند ہو گئیں، اللہ آپ کو قبر، اللہ آپ کو قبر جناب زہرا کی زیارت کا شرف عطا کرے، جو جہاں بیٹھا ہے اپنی آواز کو آزاد کرے گا۔ آزاداروں ابھی میں جب میرے بھائی تکلم پڑھ رہے تھے تو میں دیکھ رہا تھا مسلسل آج روشنیوں کا اضافہ بھی ہے جی، اور بہت زیادہ اہتمام بھی ہر سال کی طرح ہے اور سجا کر مجلس ہو رہی ہے، لیکن جب یہ میں دیکھ رہا تھا نا تو ایک خیال بار بار ذہن میں آ رہا تھا کہ یہاں حضرت مولا علی کے قدم گاہ پر کتنی روشنیاں لگی ہوئی ہیں، لیکن سلام ہو امام حسن مجتبیٰ پر، امام حسن کی قبر پہ کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہے، اجرکم اللہ، امام زین العابدین کی قبر پر کوئی چراغ روشن نہیں ہو رہا، آج کی رات بھی امام جعفر صادق، کتنے چاہنے والے جعفری بیٹھے ہوئے ہیں، کتنے جعفری آئے ہوئے ہیں، کتنے امام جعفر صادق کی فقہ پر عمل کرنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن امام جعفر صادق کی قبر پر آج بھی چراغ نہیں ہے۔ مگر عزاداروں ایک جملہ اور کہہ دوں، ابھی تو رات کا وقت ہے نا، میں تو روشنیوں کی بات کر رہا ہوں، جیسے ہی یہ رات تمام ہوگی تو دھوپ آئے گی، اور ان قبروں پر کوئی سائبان بھی نہیں ہے، ان قبروں پر کوئی سایہ بھی نہیں ہے، یہ سارا مجمع آج مولا سے اپنے عہد کرنے کے لیے آئے، مولا جیسے ہی ہمیں موقع ملتا ہے ہم آپ کا مزار بنانے کے لیے، ایک ایک فرد اپنی جگہ مجاہد بن کر اپنے کردار کو ادا کرے گا۔ عزاداروں میں بس ایک منزل اور لے کر آپ سے اجازت چاہوں، نوحہ خوانی ہونی ہے، ماتمداری ہونی ہے، بھرپور پرسہ ہونا ہے۔ عزاداروں اس گھرانے کے ساتھ کیا ہوا ذرا غور تو کریں، پنجتن کے پانچ جنازوں کا حال سناؤں آپ کو، پنجتن کے پانچ جنازوں کے ساتھ کیا گزرا ہے، سنی شیعہ مجمع بیٹھا ہے، نبی کے جنازے میں 11 لوگ تھے، سرکار کے جنازے میں 11 لوگ تھے، امت کو اعتراض ہوا کہ علی نے ہمارا انتظار نہیں کیا، نبی کو دفنا دیا، نبی کو قبر کے حوالے کر دیا، مولا علی نے فرمایا میں اہل بیت ہوں، میرے اوپر ذمہ داری تھی کہ میں غسل و کفن دے کے نبی کو قبر کے حوالے کرتا، مگر اس گھر کے اندر 95 دن کے بعد یا 75 دن کے بعد دوسرا جنازہ ہوا اہل بیت کا، جو جہاں بیٹھا ہے پرسہ دے گا، پہلا جنازہ نبی کا جنازہ ہے، 11 لوگ تھے نبی کے جنازے میں، پھر نبی کے گھر میں اہل بیت کے گھر میں دوسرا جنازہ 95 یا 75 دن کے بعد جناب زہرا کا جنازہ ہوا ہے، سنیں گے 4 لوگ ہیں جنازے میں، رات کی تاریکی میں سیدہ اجرکم اللہ، رات کی تاریکی میں سیدہ کا جنازہ دفنایا گیا، پھر امت کا اعتراض ہوا کہ ہمیں اہل بیت نے اپنے گھر کے جنازے میں نہیں بلایا، تو اس گھر کے اندر عزاداروں تیسرا جنازہ ہوا ہے مولا علی کا جنازہ اس گھر میں، پنجتن کا تیسرا جنازہ، سنیں گے 2 لوگوں نے جنازہ اٹھایا، آگے سے جنازہ خود اٹھ رہا تھا، پیچھے سے حسنین اٹھا رہے تھے،
پھر امت کو اعتراض ہوا کہ ہمیں اہل بیت نے اپنے گھر کے جنازے میں نہیں بلایا. اس گھر میں چوتھا جنازہ امام حسن مجتبیٰ کا جنازہ ہے. بار بار کہہ رہے تھے نا ہمیں اہل بیت اپنے گھر کے جنازے میں نہیں بلاتے. یہ پہلا جنازہ تھا جو اہل بیت کا امت کے کاندھوں پر دیا. امت نے اتنے تیر مارے. اجرکم اللہ امام حسن مجتبیٰ کے جنازے پر امت نے اتنے تیر مارے کہ برابر کی بہنیں جنازے سے تیر نکالتی رہ گئے. اور پانچویں جنازے کا حال سنیں گے. گھوڑے دوڑا دیے حسین کا. زینب سے پہچانا نہیں گیا یہ میرے بھائی حسین کا لاشا. اجرکم اللہ حق ہے ایسے ہی بلند آواز سے گریہ کرنے کا زدارو. حق ہے ایسے ہی بلند آباد سے گریہ کرنے کا. اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے. مولا علی کا جنازہ قبر سے نکال کر سولی پہ لٹکائے گا. یہ حجاج ابن یوسف نے اعلان کیا. 3000 جگہ گڑھے کھدوائے. جو لوگ پہلی مرتبہ مجلس میں آئے ذرا تاریخ پڑھیں کہ اہل بیت کے ساتھ ہوا کیا ہے. پھر بھی ہمیں قصور ٹھہرایا جائے کہ ہم روتے کیوں ہیں, ہم ماتم کیوں کرتے ہیں. ایک صاحب کہنے لگے آپ روتے کیوں ہیں, میں کہتا ہوں ہم زندہ کیسے ہیں. اگر ہم پکے اور سچے اہل بیت کے چاہنے والے ہیں تو ہم سے تو سوال ہونا چاہیے تم زندہ کیسے ہو. 3000 جگہ حجاج ابن یوسف نے گڑھے کھدوائے کہ میں علی کی جنازہ نکال کے سولی پہ لٹکاؤں گا. مولا علی کا جنازہ. میرا سوال یہ ہے کہ آگے سے جنازہ خود کیوں اٹھ رہا تھا, پیچھے سے حسنین کیوں اٹھا رہے تھے, اتنی بڑی امت جنازے میں کیوں نہیں تھی؟ اس لیے کہ جنازے کی توہین ہونی تھی, جنازے کی بے حرمتی ہونی تھی. ممکن ہے کوئی کہے صاحب یہ کیسے ہوتا, یہ کیوں ہوتا, یہ کیا کیسے باتیں کر رہے ہیں. کیا بات سمجھ میں نہیں آئی کہ کربلا کے میدان میں حسین مولا پہ اتنے گھوڑے دوڑائے کہ امام کی پسلیاں کمر سے نکل رہی تھی. سنی شیعہ نے لکھا ہے, میں ذمہ دار ہوں, اہل سنت کتابوں میں اگر نہ دکھاؤں کہ امام حسین کے بدن کے ساتھ امت نے کیا کیا. اجرکم اللہ اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے. جو جہاں بیٹھا ہے پرسا دے گا. جن کے مذہب میں رونا جائز ہے وہ تکلف کر کے نہ روئیں. مولا علی کے جنازے کے ساتھ یہ ہوا, امام حسن کے جنازے کے ساتھ یہ ہوا, امام حسین کے جنازے کے ساتھ کیا ہوا. اور بتا دوں زینب کس کس موڑ پر ماری نہیں گئی. علی کی بچیاں, علی کی بیٹیاں کس کس موڑ پر, کوفہ شام راہوں میں کہاں کہاں پتھر نہیں مارے گئے. اجرکم اللہ آپ کو لے جائے. میں کچھ سال پہلے جب شام گیا نا زیارت کرنے تو ہم لبنان اترے. بیروت کی فلائٹ تھی ہماری, بیروت کے رستے سے ہم شام کے بارڈر سے شام میں داخل ہوئے. تو بالا بک کا جو یعنی بارڈر کا جو شہر ہے بالا بک, اس شہر سے ہمارا گزر ہوا. تو ہم ابھی ٹھہرے ہوئے تھے کہ مجھے ہمیں اطلاع دی گئی کہ اس شہر میں امام حسین کی 2 بیٹیوں کے مزار بھی ہیں. کہاں؟ بالا بک کے اندر, یعنی شام کے حصے میں, لبنان کی طرف. شام کا بارڈر کراس کر کے آپ ابھی شام جائیں گے, لیکن اس سے پہلے لبنان کے اندر 2 امام حسین کی دختر, 2 امام حسین کی بیٹیوں کے مزار بھی ہیں. تو ہم نے کہا ہمیں لے کے جاؤ. جب ہم وہاں گئے تو مزار نئے بن رہے ہیں, ایک عرصے سے کام ہو رہا تھا مگر اب فنشنگ کے مرحلے میں تھا. میں نے وہاں جا کے جب ہسٹری دیکھی کہ آخر یہ بچیاں, امام حسین کی بیٹیاں یہاں کیسے دفنے ہیں, تو سنیں گے, مجھ سے بیان نہیں ہو پائے گا, میں صرف اشارتاً عرض کروں گا. ایک تو اونٹ سے گر کر شہید ہوئی. کہاں کہاں اہل بیت. اور ایک بچی کے سر پر کسی نے پتھر مارا تھا. اتنا خون بہا حسین کی اس بچی کے سر سے کہ آخر وہ بچی وہی شہید ہو گئی. یہ کیا ہوا ہے اہل بیت کے ساتھ کربلا کے اندر. اور کچھ آگے جاؤں؟ ممکن ہے کوئی کہے صاحب یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیسے ہوا ہوگا. تو آج جنت البقیع کے یہ اجڑے ہوئے مزار کہ ہمیں نظر نہیں آ رہے کہ کیا ہوا, امت نے کیا کیا. ہاں اس گھرانے کے ساتھ اور بتاؤں, امام موسیٰ کاظم کو 14 سال جیل میں رکھا, قید میں رکھا. امام موسیٰ کاظم 14 سال قید میں رہے. یہ ہوا ہے اہل بیت کے ساتھ.
امام جعفر صادق کے ساتھ کیا ہوا، امام رضا کو زہر دے دیا گیا، امام محمد تقی کو زہر دے دیا گیا، امام علی نقی علیہ السلام کو زہر دے دیا گیا، امام عسکری علیہ السلام کو زندان میں رکھا گیا، اس گھر کے ہر فرد کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، یہ جنت البقیع کی بولتی تصویریں آج گواہ ہیں کہ اس گھرانے کے ساتھ کیا ہوا۔ میں مجلس کو مکمل کر رہا ہوں ایک جملے پر، سلام ہو سلام ہو اس وارث قبر زہرا پر جو روزانہ جنت البقیع میں اپنی ماں کی قبر کو جڑا ہوا دیکھتا اور روزانہ سلام کرتا ہے، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان۔ مولا یہ مجمع آپ کے چاہنے والوں کا مجمع، حیدرآباد کا یہ منتخب مجمع آج آپ سے عہد کرتا ہے کہ جہاں تک ہم سے ہو سکے گا ہم آپ کی جدہ جناب زہرا کی قبر کی تعمیر کے اسباب کریں گے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ایام القلائم۔